एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। आज जुमे का दिन है और जुमे का सफ़र का जो है ये दूसरा जुमा है, सफ़रुल मुज़फ़्फ़र जिसको कहा जाता है। और ज़्यादातर लोगों का कॉन्सेप्ट यही है, मेजॉरिटी का, कि सफ़र का महीना बहुत मनहूस महीना होता है, बहुत भारी महीना होता है। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। सफ़र का महीना हो या रबीउल अव्वल का महीना हो या मुहर्रम का महीना हो या जमादुल अव्वल का महीना हो या रमज़ानुल मुबारक का महीना हो, सारे महीने एक जैसे हैं, बाबरकत हैं, सब अल्लाह के बनाए हुए हैं। सारे दिन अल्लाह के बनाए हुए हैं, सारे लम्हात, सारे औक़ात, सब कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बनाए हुए हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों, वो एक ऐसी चीज़ के बारे में है कि जो अल्लाह की वहदानियत को साबित करती है। और इसके अलावा ये है कि जितने भी अंग्रेज़ साइंसदान, साइंटिस्ट और रिसर्चर हैं, उन सब ने तहकीक की है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक की ज़ात है। और इसके साथ साथ अल्लाह ने अपनी मौजूदगी, अपनी प्रेजेंस का हर जगह एहसास दिलाया है। और इसके अलावा बैतुल्ला यानी कि पाक, इस सरज़मीन पर जो कि अल्लाह ने हमारे लिए, आपके लिए बनाई है, इसके ऊपर जो सबसे पहली चीज़ है वो क्या है, और जो आखिर तक रहेगी वो क्या रहेगी। और जब वो इस ज़मीन से उठा ली जाएगी तो ज़मीन ख़त्म हो जाएगी और वो क़यामत स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को आखिर तक देखिएगा क्योंकि बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। इसमें मैं एक ख़ातून का वाक़या सुनाऊंगी, जो एक अंग्रेज़ ख़ातून का वाक़या है जिसने रिसर्च की है और जिसने रिसर्च करके इसका अपना जो जो उसने रिसर्च की थी, उस रिसर्च को उसने पब्लिक किया। और ये बहुत मशहूर और बहुत फेमस है और अक्सर लोगों को शायद मालूम भी हो और अक्सर को शायद मालूम ना भी हो। तो दोस्तों वीडियो को आखिर तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए आइए शुरू करते हैं बगैर किसी टाइम के ज़ाया किए कि आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों वो क्या है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब ज़मीन को बनाने का इरादा किया, तो जब ज़मीन को बना लिया तो उसके बाद सबसे पहली चीज़ जो ज़मीन को ठहराने के लिए की गई और रखा गया वो क्या चीज़ थी, और क्या वो मुतबर्रिक मकाम और वो मुतबर्रिक जगह क्या है, उसके बारे में आज मैं आपको बता रही हूँ। तो दोस्तों ये एक साइंटिस्ट और जो एक रिसर्चर थी, एक अंग्रेज़ खातून थी। उसका काम था कि पूरी रिसर्च करना, स्पेस के अंदर रिसर्च करना, ज़मीन पे रिसर्च करना, आसमान पे रिसर्च करना। एक दिन उसने रिसर्च किया तो कि देखा कि ज़मीन बिल्कुल काली स्याह है और उसके अंदर दो नुक्ते नज़र आ रहे हैं और वहाँ पे से रोशनी फूट रही है। और बाकी पूरी ज़मीन जब वो अपनी टेलीस्कोप से देख रही थी तो काली स्याह नज़र आ रही थी। बड़ी हैरान हुई, परेशान हुई और उसको समझ में नहीं आ रहा था कि ये पूरी ज़मीन तो मुझे कैमरे में और लेंस की आंख में तो मैं देख रही हूँ, इतनी जदीद, इतनी साइंटिफिक टेलीस्कोप के ज़रिए वो उस पर रिसर्च कर रही थी। तो उसको समझ में नहीं आ रहा कि शायद मेरी आँख में कोई प्रॉब्लम हो रही है या मशीन के अंदर कोई प्रॉब्लम हो रही है। लेकिन बहरहाल उसने बहुत ही ज़्यादा रिसर्च की और रिसर्च के बाद उसको फ़ाइनल यही हुआ, जो उसने फाइनलाइज़ किया कि ज़मीन के अंदर पूरी ज़मीन काली स्याह फिट है और बिल्कुल अंधेरा, डार्क अंधेरा नहीं होता इस तरीक़े से, जैसे कि एकदम से लाइट चली जाती है तो कितना अंधेरा हो जाता है, इस तरीक़े से पूरी ज़मीन जो है वो डार्क है, अंधेरे से भरी पड़ी है। तो दोस्तों उसमें से दो स्पॉट हैं, रोशनी के दो स्पॉट हैं जो उसको नज़र आ रहे हो और वहाँ से एक दूधिया किस्म की रोशनी फूट रही है।
اور وہ نان اسٹاپ روشنی نکل رہی ہے، اور اس روشنی اور اس لائٹ کے اوپر اس کی جو آئز تھی وہ کیپچر نہیں کر پا رہی تھی، اس کو گرفت نہیں کر پا رہی تھی۔ پھر بالآخر اس نے کہا کہ اچھا چلو صحیح ہے، میں دیکھتی ہوں۔ اس نے زمین کے ان پوائنٹس کو نوٹ کر لیا دوستوں کہ وہ کون سے پوائنٹس ہیں جس کے اوپر سے روشنی پھوٹ رہی ہے، اور دودھیا قسم کی لائٹ ہے جو ایسی ہے، اتنی فاسٹ، اتنی چمکدار، اتنی اسموتھ، اتنی خوبصورت ہے کہ جس کے اوپر اس کی نگاہیں ٹھہر نہیں پا رہی ہیں۔ پھر اس نے اپنے ٹیچرز وغیرہ، پروفیسر وغیرہ سے اس بات کو ڈسکس کیا، اور سارے انگریز ریسرچر اور سائنٹسٹ نے سب نے دیکھا کہ ایسا ہی ہے جیسا وہ ریسرچر کہہ رہی تھی۔ تو اس کے بعد فائنل یہ ہوا کہ چلو ایسا کرتے ہیں کہ پھر اب ہم ریئل زمین پہ اس اسپاٹ کو جو ہے ہائی لائٹ کر کے انہوں نے اس پر کام شروع کیا، اور اس کو ڈھونڈنا شروع کیا کہ آیا یہ جو ہم زمین جس کے اوپر ہم لوگ رہ رہے ہیں، ہمارے گھر ہیں، ہم سانس لے رہے ہیں، ہم جی رہے ہیں، اور جس زمین کے اوپر ہم لوگ چلتے پھرتے ہیں، تو آیا انہوں نے ریئل والی یہ زمین اس کے اوپر ریسرچ کرنی شروع کی کہ آیا میں دیکھوں کہ وہ پوائنٹس وہ کہاں پہ ہے جہاں سے یہ روشنی پھوٹ رہی ہے۔ تو بالآخر بہت زیادہ ریسرچ کے بعد، سال ہر سال کے بعد، انہوں نے ڈفرینٹ کنٹریز کے ڈفرینٹ ایریاز کو کور کیا، اور وہ دیکھتے رہے، پھر اس پوائنٹ کو ڈھونڈتے رہے، پھر دیکھتے رہے، پھر اس پوائنٹ کو ڈھونڈتے رہے، پھر دیکھتے رہے۔ وہ ٹیلیسکوپی کے ذریعے وہ دیکھ رہے تھے جہاں سے روشنی پھوٹ رہی تھی، اور پھر وہ اس والی دنیا یعنی کہ اس زمین کے اوپر ہمارے وہ سرچ کر رہے تھے وہ پوائنٹس کے وہ کون سے پوائنٹس ہیں کہ جہاں پر یہ روشنی آ رہی ہے کیمرے کے اندر اور ٹیلیسکوپ کے اندر، جس کو وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ زمین کا یہ حصہ روشن ہے اور کبھی بھی معدوم نہیں ہو سکتا۔ تو وہ بالآخر فائنلی ان کو بہت سال ہر سال کی ریسرچ کے بعد وہ اپنے پوائنٹ تک پہنچ گئے، اور انہوں نے دیکھا کہ وہ جو پوائنٹ تھا دوستوں، وہ کون سا پوائنٹ تھا۔ آپ بھی سن کے حیران ہوں گے جب ہم نے یہ پڑھا اور ہم نے سنا اور ہمارے اساتذہ نے ہمیں بتایا، تو ہم بھی ایسے ہی حیران ہوئے تھے جیسے اب آپ حیران ہونے والے ہیں۔ تو دوستوں وہ کون سا پوائنٹ تھا جہاں سے روشنیاں پھوٹ رہی تھیں؟ وہ دو پوائنٹس تھے جو انڈیکیٹ ہوئے تھے ان کو کہ دنیا میں یہ دو پوائنٹس ایسے ہیں جہاں سے روشنی پھوٹ رہی ہے، سفید رنگ کی دودھیا روشنی، چمکدار، خوبصورت، جس کو آنکھیں کیپچر نہیں کر پا رہی ہیں۔ تو دوستوں فائنلی وہ پوائنٹ ریس ہوئے، اور وہ کون سے پوائنٹ تھے آپ کو پتہ ہے، آپ بھی سن کے حیران اور ششدر رہ جائیں گے کہ وہ کون سے پوائنٹ ہے۔ دوستوں وہ سعودی عرب کا وہ متبرک مقام ہے، سعودی عرب کا وہ متبرک مقام ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، یعنی کہ بیت اللہ اور مسجد نبوی۔ مکہ کے اندر بیت اللہ ہے، اور مدینہ کے اندر مسجد نبوی۔ یہ دو پوائنٹ تھے جو اس کی کیمرے میں آ رہے تھے، جو اس کی ٹیلیسکوپ کی ریسرچ تھی کہ یہاں سے روشنی پھوٹ رہی ہے، اور یہ وہ دو متبرک سٹیز تھے جہاں کے اندر یہ دو متبرک مقام ہیں، یعنی کہ بیت اللہ اور مسجد نبوی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب سب سے پہلے دنیا بنائی تو کیا چیز بنائی؟ زمین تو اصل میں کیا تھی؟ پانی تھی۔ زمین کو ٹھہرانے کے لیے اللہ نے اس کے اوپر پہاڑوں کو قائم کیا اور پانی کو خشک کیا، اور اس کے بعد سب سے پہلی چیز جو زمین کے اندر جو ہے زمین کے اوپر رکھی گئی وہ اللہ کا گھر یعنی بیت اللہ تھا اور مسجد نبوی تھا۔ تو دوستو اس کے اوپر بہت زیادہ ڈیٹیل ہے، میں انشاءاللہ العزیز کل کی ویڈیو میں آپ کو اس کی ڈیٹیل بتاؤں گی۔ اسی کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آج جمعے کا دن ہے، سورہ کہف پڑھنا نہ بھولیے گا، درود شریف کی کثرت سے غافل نہ ہوئیے گا، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود شریف کا ضرور اہتمام کیجیے گا، عصر سے مغرب کے وقت کو قیمتی بنائیے گا ذکر اور اذکار کے ساتھ، چاہے تو سورہ کہف کی تلاوت اسٹارٹ کر لیں، چاہے تو درود شریف پڑھ لیں، اور اس کے ساتھ ہی دعاؤں کا اہتمام ضرور کیجیے گا۔
کہ جمعے کے دن دو مقامات ایسے دو لمحات دو گھڑیاں ایسی ہوتی ہیں جہاں ہماری دعائیں قبول ہوتی ہیں. ایک وہ جو امام دو خطبوں کے درمیان کھڑے ہوتے ہیں اس وقت، اور ایک عصر سے مغرب کا وقت. تو دوستو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.